अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे साथ वही स्टूडेंट मौजूद हैं, फीमेल स्टूडेंट। उनके आज मजीद कुछ सवाल हैं, तो उनको हम वो चीज़ें समझाएंगे। आपने भी साथ में ही रहना है कि आप भी पश्तो ज़ुबान को इम्प्रूव कर सकें। सिस्टर, आपके आज क्या सवाल हैं पश्तो के हवाले से? जलाल भाई, आज मेरा सवाल है कि हम पश्तो में है के लिए दे, दा और दी भी इस्तेमाल करते हैं जी, और इश्ता लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही और है। इसी तरह नहीं है के लिए नादे, नादा, नादी भी इस्तेमाल करते हैं और निश्ता भी इस्तेमाल करते हैं। तो इनका बिल्कुल। इस्तेमाल कब और कैसे करना है, ये हमें कैसे पता चलेगा? जी, बिल्कुल ज़बरदस्त है सवाल आपका। तो हम आपको भी समझाएंगे और अपने व्यूअर्स को भी समझाएंगे। तो पहले हम थोड़े से सवाल लेते हैं, ठीक है, सेंटेंसेस लेते हैं। कि अभी अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि सिस्टर, आपके भाई हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, यहाँ पर मुझे कंफर्म नहीं है कि आपके भाई हैं कि नहीं है, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंस में जब आपको पता ना हो कि मतलब कि एक चीज है, उसका वजूद है या नहीं है, तो उसमें फिर आप श्ता का लफ्ज लगाएंगे। मैं आपसे सवाल करता हूं कि सिस्टर, आपके भाई हैं कि नहीं, तो कैसे जुमला बनाएंगे? आप अपने माइंड से थोड़ा सा बनाएं। तासो रूड़ा हम्म। इश्ता के ना के निश वेरी गुड, वेरी गुड, जबरदस्त। स्तासुरुणा श्ता करना। तो अभी अगर आप मुझे जवाब देती हैं कि हाँ मेरे भाई हैं, हाँ मेरे भाई हैं, तो फिर आप किस तरह जवाब देंगी? आओ जमा रूड़ा इश्ता। श्ता। जबरदस्त, जबरदस्त। यहां पर मतलब एक चीज के बारे में जब हमें पता नहीं होता ना कि है या नहीं है, तो उसमें श्ता या निश्ता लगाते हैं, ठीक है। अभी जमारूना श्ता। अभी सवाल में यहां पर आपसे इस अंदाज से अगर करूंगा कि आपके कितने भाई हैं, आपके कितने भाई हैं, तो फिर सेंटेंस में इस तरह बनाऊंगा कि आपके सतासो, कितने सुमरा, भाई ऋणा और है के लिए फिर दी लगाऊंगा, क्योंकि जमा भाइयों के बारे में मैं आपसे पूछ रहा हूं, ठीक है। सही। पहले वाले सवाल में हमने क्या सीखा कि स्तासु ऋणश्ता के मतलब आपके भाई हैं। वहां पर मुझे ये चीज कंफर्म नहीं थी कि आपके भाई हैं कि नहीं है। अभी मुझे पता चल गया कि आपके भाई हैं, लेकिन सिर्फ मुझे ये नहीं पता कि कितने भाई हैं, तो इसलिए मैं फिर दी लगा रहा हूं। सही। समझ गई यहां तक? जी जी। अभी अच्छा। यहां, हाँ, अभी अगर मैंने आपसे पूछ लिया कि स्तासु सुमरा रुना दी, आपके कितने भाई हैं, तो जवाब में आप मुझे क्या क्या कहना चाहेंगी? जमायोर और दे। जमा यो रोर दे। वेरी वेल डन। यहां पर मतलब मेरा एक भाई है। अभी ठीक है। यहां पर अगर मैं आपसे पूछता हूं कि सिस्टर, अली आपका भाई है, कैसे पूछूंगा? अली स्तासो रोड दे। अली स्तासो रोर दे। एक भाई है तो उसके लिए रोर लगाएंगे। अली स्तासो रोर दे मतलब आपका अभी एक भाई है, लेकिन मुझे ये कंफर्म नहीं है कि अली आपका भाई है या अहमद आपका भाई है ना, जी। तो उसमें दे लगा दूंगा। तो अभी अभी अगर आप मुझे कहती हैं कि हाँ अली मेरा भाई है, आओ अली जमा रोड दे। आओ अली जमार और दे। वेरी गुड, जबरदस्त। लेकिन यहां पर अगर आप सेंटेंस नेगेटिव इस्तेमाल करें कि नहीं अली मेरा भाई नहीं है, ना अली जमा रोड ना दे। न दे। वेरी गुड, जबरदस्त। तो न दे आपने इस्तेमाल किया कि मतलब अभी मेरा भाई तो है, मेरा एक भाई है, लेकिन जो जो अली है वो मेरा भाई नहीं है, तो इसमें आप न दे इस्तेमाल कर रही हैं, दे या न दे। और सही। श्ता मतलब एक चीज हम उस वहां पर इस्तेमाल करते हैं जब एक चीज श्ता और निश्ता कि हमें उस चीज का बिल्कुल पता नहीं होता कि मतलब है या नहीं है, मतलब आपका भाई है या नहीं है, आपके पास ये चीज है या नहीं है, तो उसमें श्ता या निश्ता इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मैं आपसे सवाल करूंगा कि सिस्टर, आपके पास पैसे हैं, सही। तो सवाल मैं आपसे इस अंदाज से करूंगा। अभी मुझे ये पता नहीं है कि आपके पास पैसे हैं या नहीं है, तो सवाल मैं आपसे ऐसे पूछूंगा, खोर या खोरे तासो सरा, आपके पास तासो सरा पैसे श्ता, खोर तासो सरा पैसे श्ता।
یہاں پر مجھے یہ چیز کلیئر نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں یا نہیں ہیں، تو آپ مجھے جواب میں پھر کیا کہیں گے کہ ہاں میرے پاس پیسے ہیں یا نہیں میرے پاس پیسے نہیں ہیں، دونوں کا جواب آپ دیں۔ صحیح. او ماسرا پیسے اشتا ویری گڈ. ماسرا پیسے نشتا. ماں سارا پیسے نشتا، ہاں میرے پاس پیسے ہیں نہیں میرے پاس پیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی مجھے پتا چل گیا کہ آپ کے پاس پیسے ہیں، صحیح. ابھی مجھے تو پتا چل گیا نا، میں نے آپ سے پوچھ لیا کہ تاسو سارا پیسے اشتا، یا آپ نے مجھے بولا کہ او ماں سارا پیسے اشتا۔ ابھی میں آپ سے اگر سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں، ابھی مجھے یہ چیز پتا ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں، لیکن ان کی مطلب کہ گنتی مجھے نہیں پتا کہ کتنی گنتی میں آپ کے پاس پیسے، تو سوال میں آپ سے اس طرح پوچھوں گا تاسو سارا سمرا پیسے دی، کیونکہ پیسے جمع ہے اس لیے ہم دی لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ صحیح. ہاں تو تاسو سارا سمرا پیسے دی، تو آپ ابھی مجھے جواب میں کہیں گی کہ میرے پاس 10,000 روپے ہیں، تو آپ کیسے جواب دیں گی؟ ماسرا لس ذرا پیسے دی. نہیں، پیسے نہیں لگائیں گے، پیسے پشتو زبان میں ہم اس کو روپے لگائیں گے، روپیوں کی مقدار میں، ٹھیک ہے۔ ماں سارا 10,000 روپے دی۔ صحیح. اگر ہم کسی سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹائم ہے تو ہاں اس کو آیا تاسو سرا ٹائم دے لگائیں گے یا اشتا لگائیں گے؟ یہاں پر شتا لگائیں گے، آیا تاسو سارا وقت شتا، کیا آپ کے پاس میرے لیے وقت ہے، تو یہاں پر آیا تاسو سارا زمادہ پارا وقت شتا، اور اگر وہ بندہ کہے میرے کہ پاس تھوڑا ٹائم، ہاں میرے پاس تھوڑا وقت ہے، وہ جواب دے ہمیں تو میرے پاس ماسرا تھوڑا کو کیا کہیں گے؟ لگا. لگ لگائیں گے، ٹائم مذکر ہے، لگ لگائیں گے اس کے لیے۔ لگ ٹائم اشتا. یہاں پر وہ شتا بھی لگا سکتا ہے اور دے بھی لگا سکتا ہے، میں دونوں طریقے آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر وہ کہتا ہے کہ ہاں میرے پاس تھوڑا سا وقت ہے، ٹھیک ہے، صحیح. ہاں میرے پاس تھوڑا وقت ہے، تھوڑا سا وقت ہے، تو وہ کہے گا آؤ ماں سارا لگ وقت شتا، مطلب ہاں میرے پاس ہے۔ لیکن اگر وہ اس انداز میں کہتا ہے کہ یار میرے پاس تھوڑا وقت ہے، مطلب میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میرے پاس تھوڑا وقت ہے، جلدی کرو، اگر اس انداز سے وہ بولے گا نا تو وہ بولے گا ماں سارا لگ وقت دے۔ جی انداز آپ سمجھ رہی ہیں نا کہ ہاں میرے جی پاس جی تھوڑا اب وقت سمجھ ہے، آؤ ماں سارا لگ وقت شتا۔ لیکن اگر وہ بولتا ہے کہ جلدی کرو یار، بولو میرے پاس تھوڑا وقت ہے، تو اس انداز میں پھر وہ دے لگائے گا، ماں سارا لگ وقت دے زر کوا، جلدی کرو زر کوا ماں سارا لگ وقت دے۔ صحیح تھا. سمجھ رہی ہیں نا؟ کچھ اور مثالیں آپ لے لیں جو آپ کے ذہن میں آ رہی ہیں۔ اس طریقے سے وہ ہوتا ہے کہ جیسے اگر میں کسی کو کہوں فریج میں پانی کی بوتلیں نہیں ہیں ہاں تو فریج کے دوبا بوتلے کو کیا بولیں گے؟ جو بوتل، پانی کی اگر بوٹل ایک ہم بولتے بوتل ہیں. ہے تو بوتل لگائیں گے، اگر زیادہ ہے تو بوتلیں لگائیں گے۔ فریج کے دوبا بوتلیں ندی. نہ ہم ابھی دیکھیں، گڈ، یہاں پر آپ نے بولا کہ فریج میں پانی کی بوتلیں نہیں ہیں، ابھی فریج میں بوتلیں پڑی نہیں ہیں، لیکن صرف پانی کی نہیں ہے، وہ شاید پیپسی کی ہیں، کوکس کی ہیں، کچھ اور بوتلیں پڑی نہیں ہیں۔ فریج میں بوتلیں ہیں لیکن صرف پانی کی نہیں ہے، جو چیز مطلب ہمیں چاہیے وہ چیز نہیں ہے۔ فریج کی دو بوتلیں ندی، لیکن اگر فریج میں بالکل بوتلیں نہیں ہے، پیپسی کی بھی نہیں ہے، پانی کی بھی نہیں ہے، بالکل خالی ہے، تو اس میں پھر نشتا لگائیں گے۔ صحیح. فریج فریج کے کی دوبا بوتلیں نشتا. ہاں فریج کی دو بوتلیں نشتا مطلب پانی کی بوتلیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے، لیکن فریج کی دو بوتلیں ندی، فریج میں پانی کی بوتلیں نہیں ہے، پیپسی کی بوتلیں ہیں، پیپسی بوتلیں تھی، صحیح. ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم ایسے کہیں کہ فریج میں بوتلیں ہیں کہ نہیں ہے، فریج کی بوتل اشتا کہ نشتا، نہ فریج کی بوتل نشتا، نہیں فریج میں بوتلیں نہیں ہیں۔ صحیح. تو یہاں پر سسٹر آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ میں آ گئی کہ کہاں پر ہم نے شتا اور نشتا اور دے یا دا یا نہ دے نہ دا ندی لگائیں گے۔
جی سمجھ آ گئی. ویری گڈ. تو امید کرتا ہوں کہ جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی یہ چیز کلیئر ہو گئی ہوگی. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے. اگر آپ لوگ ایسکو پشتو کے چینل پر نئے ہیں تو ایسکو چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.